پی جی خان میں چوٹی زیرین سے پکڑے جانے والے انڈس ڈالفن کو ہیڈ تانسہ براج کے مقام پر دریا میں چھوڑ دیا گیا۔ دریائے سندھ میں پائے جانے والے انڈس ڈالفن غلطی سے ڈی جی خان کینال میں پائی گئی، جہاں پر مقامی افراد کی اطلاع پر پنجاب وائلڈ لائف، ڈبلیو ڈبلیو ایف اور ریسکیو 1122 نے موقع پر پہنچ کر ڈالفن کو ریسکیو کیا۔ تمام اداروں کی نگرانی میں انڈس ڈالفن کے بچے کو دریا میں چھوڑ دیا گیا۔ اس موقع پر خورشید اعظم کیسرانی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر وائلڈ لائف، ڈی جی عبدالخالق اور دیگر بھی موجود تھے۔